अस्सलाम वालेकुम। सीखें यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो गूगल एडसेंस के ऊपर है। अगर आप एक ब्लॉगर हैं या फिर यूट्यूबर हैं तो आपको गूगल एडसेंस के साथ काम करना होगा और आपकी अर्निंग का ज़्यादातर इन्हिसार गूगल एडसेंस के ऊपर है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि गूगल एडसेंस है क्या। गूगल एडसेंस एक ऐड नेटवर्क है। इस ऐड नेटवर्क के ज़रिए आप अपना कंटेंट मोनेटाइज कर सकते हैं। अगर आपके एक ब्लॉग है, वेबसाइट है या फिर यूट्यूब चैनल है, आपको क्या करना होता है, गूगल एडसेंस की अप्रूवल लेनी होती है और आपके ब्लॉग या वेबसाइट के ऊपर गूगल एडसेंस अपने इश्तिहारात दिखाना शुरू कर देता है, जिसके बदले में आपको पैसे दिए जाते हैं। अब गूगल एडसेंस क्या करता है कि एडवर्टाइज़र से पैसे लेता है। पैसे लेने के बाद एडवर्टाइज़र के जो होते हैं एड्स, वो आपके ब्लॉग, वेबसाइट या फिर यूट्यूब चैनल के ऊपर दिखाता है। गूगल एडसेंस एडवर्टाइज़र से जो पैसे लेता है उसमें से कुछ पैसे वो खुद रखता है और बाकी पैसे जो है वो पब्लिशर को दे दिए जाते हैं। अगर बात करें जी कि गूगल एडसेंस ही क्यों, और भी तो ऐड नेटवर्क्स हैं। आपकी बात ठीक है, गूगल एडसेंस के अलावा भी ऐड नेटवर्क्स हैं जिनको आप गूगल एडसेंस के अल्टरनेटिव के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। गूगल एडसेंस के अलावा आप मीडिया.नेट के साथ काम कर सकते हैं, प्रॉपलर्स ऐड है उनके साथ काम कर सकते हैं, अमेज़ॉन के साथ काम कर सकते हैं। उसके अलावा इन्फोलिंक्स है, पॉप एड्स हैं। उसके अलावा भी ऐसे कई ऐड नेटवर्क्स हैं जिनके ज़रिए आप अपने ब्लॉग या फिर वेबसाइट को मोनेटाइज कर सकते हैं। लेकिन गूगल एडसेंस सबसे अच्छा, काबिल एतमाद और काबिल भरोसा इदारा है। जो भी नया ब्लॉगर है, मेरा उसको यही मशवरा है कि आपने गूगल एडसेंस से ही अप्रूवल लेनी है तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि एक तो गूगल एडसेंस से पेमेंट लेना आसान है। दूसरी बात यह है कि जो पाकिस्तानी है उनके लिए तो सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ पर पेपाल नहीं है। गूगल एडसेंस के अलावा बाकी जो ऐड नेटवर्क्स हैं उनमें से ज़्यादातर जो है वो पेपाल के ज़रिए पेमेंट देते हैं। तो अब मसला ये है कि आप पाकिस्तान में रहते हुए पैसे भी कमाएं और वो आपको फिर पेपाल में रिसीव करने पड़े, तो पेपाल पाकिस्तान में लीगली अलाउ तो है नहीं। अब 2 नंबर तरीके से यहाँ पर पेपाल बनाया जाता है। तो मैं तो आपको मशवरा नहीं दूंगा कि आप पेपाल अकाउंट बनवाएं किसी से, क्योंकि जो चीज़ पाकिस्तान में लीगल नहीं है मैं उसका मशवरा आपको नहीं दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी का $1 या फिर ₹1 का भी नुकसान हो। तो सबसे पहले तो आपने कोशिश करनी है कि आपको गूगल एडसेंस की अप्रूवल मिल जाए। अगर आपको गूगल एडसेंस की अप्रूवल नहीं मिलती तो आप अमेज़ॉन का एफिलिएट प्रोग्राम ज्वाइन कर लें। उसके अलावा कोई ऐड नेटवर्क देख लें जो आपको बैंक के ज़रिए या फिर पायनियर के ज़रिए पेमेंट भेज दे। मीडिया.नेट भी एक अच्छा इदारा है, लेकिन ये उस ब्लॉग या फिर वेबसाइट को अप्रूवल देता है जो इंग्लिश में होता है। मीडिया.नेट वाले उर्दू या फिर रोमन उर्दू को अप्रूवल नहीं देते, तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। मज़ीद कुछ बातें भी आपको पता चल जाएंगी इस वीडियो में गूगल एडसेंस के बारे में। अच्छा जी, बात कर लेते हैं कि गूगल एडसेंस का अकाउंट बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। अगर आप गूगल एडसेंस का अकाउंट बनाना सीखना चाहते हैं तो आपने ये वीडियो देख लेनी है कि किस तरीके से गूगल एडसेंस का अकाउंट बनाते हैं। गूगल एडसेंस का अकाउंट बनाने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास एक जीमेल होना चाहिए और आपकी एज 18 साल होनी चाहिए। अगर बिलफर्ज एक ऐसा बंदा है जिसकी एज 18 साल से कम है तो वो क्या करे, अपने घर में से किसी फैमिली मेम्बर के नाम पर गूगल एडसेंस का अकाउंट बना ले, क्योंकि अगर आपकी उम्र 18 साल से कम होगी तो वेरिफिकेशन के दौरान आपको मसला आ सकता है, क्योंकि बाज़ दफ़ा गूगल एडसेंस की जानिब से पिन जो भेजी जाती है वो हमें नहीं मिलती, तो हमें किसी लीगल डॉक्यूमेंट के ज़रिए जो है एड्रेस वेरीफाई करना पड़ता है, जैसे शनाख्ती कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो गया। तो इसलिए मशवरा मैं आपको यही दूंगा कि अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है तो आप किसी और फैमिली मेम्बर के नाम पर गूगल एडसेंस का अकाउंट बना लें। आपका वालिद हो सकता है, वालदा हो सकती है, भाई हो सकता है या फिर आपकी बहन हो सकती है। इस तरह आप उनके नाम पर गूगल एडसेंस का अकाउंट बना लें। अब बात कर लेते हैं कि गूगल एडसेंस की वेरिफिकेशन किस तरह से करते हैं और कितने तरीक़ों से होती है। पहली बात तो ये है कि जब आपके अकाउंट में $10 होते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी आइडेंटिटी वेरीफाई करवानी होती है। वो आप अपने शनाख्ती कार्ड के ज़रिए या फिर पासपोर्ट के ज़रिए करवा सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस के ज़रिए भी आप करवा सकते हैं। आपने अपने शनाख्ती कार्ड की फ्रंट साइड की फ़ोटो गूगल एडसेंस को भेजनी है। गूगल एडसेंस आपके अकाउंट की इन्फॉर्मेशन को आपके डॉक्यूमेंट के साथ मैच करेगा। अगर सब कुछ ठीक हुआ तो आपकी आइडेंटिटी वेरीफाई हो जाएगी। आइडेंटिटी वेरीफाई करवाने के बाद आपको क्या करना होता है, आपको अपना एड्रेस वेरीफाई करवाना होता है। एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए आपको गूगल एडसेंस की जानिब से एक पिन भेजी जाती है जो आपके एड्रेस के ऊपर आती है। उस एड्रेस के ऊपर भेजी जाती है जो आपने गूगल एडसेंस बनाते वक्त दिया होता है। तो इस चीज़ का भी आपने ख्याल रखना है, आपने अपना एड्रेस वो देना है जो आपके डॉक्यूमेंट के ऊपर हो। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमें गूगल एडसेंस की जानिब से भेजी हुई पिन नहीं मिलती, तो फिर हमें क्या करना पड़ता है,
ہم مینولی اپنا ایڈریس ویریفائی کر سکتے ہیں اپنے شناختی کارڈ کے ذریعے، پاسپورٹ کے ذریعے یا پھر ڈرائیونگ لائسنس کے ذریعے۔ تو ہمیشہ آپ نے نام اور ایڈریس وہ دینا ہے جو بالکل آپ کی شناختی کارڈ کے اوپر لکھا ہوتا ہے، وہی آپ نے یہاں پر دینا ہے۔ تو آپ نے گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ بناتے ہوئے نام اور ایڈریس وہ لکھنا ہے جو آپ کے شناختی کارڈ کے اوپر ہوگا۔ اب بات کر لیتے ہیں جی کہ گوگل ایڈسنس ہمیں پیمنٹ کیسے دیتا ہے۔ ویریفیکیشن وغیرہ کروانے کے بعد، ایڈریس ویریفیکیشن کے بعد جب آپ کے اکاؤنٹ کے اندر $100 ہوتے ہیں تو گوگل ایڈسنس آپ کے بینک اکاؤنٹ میں آپ کے پیسے بھیج دیتا ہے۔ یہ پیسے آپ کو ہر ماہ کے 21 سے 25 کے درمیان مل جاتے ہیں۔ کم سے کم جو گوگل ایڈسنس پیسے بھیجتا ہے وہ $100 ہوتے ہیں، تو آپ $100 سے کم گوگل ایڈسنس سے پیمنٹ نہیں لے سکتے۔ منیمم آپ کے اکاؤنٹ کے اندر $100 ہوگا تو گوگل ایڈسنس آپ کو پیمنٹ بھیجے گا۔ تو جب بھی آپ کو گوگل ایڈسنس پیسے بھیجتا ہے تو ہر $100 کے ساتھ آپ کے اکاؤنٹ میں سے 500 سے 700 روپیہ جو ہے وہ بینک والے کاٹ لیتے ہیں۔ یہ انفارمیشن بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری سمجھتا تھا تو میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ ہر بینک کی اپنی فیس ہوتی ہے، وہ اپنے حساب سے کاٹتے ہیں وہ فیس۔ کچھ لوگوں کے ذہن میں سوالات ہوتے ہیں کہ جی ایک بندہ کتنے ایڈسنس کے اکاؤنٹ بنا سکتا ہے؟ تو ایک بندہ ایک نام کے اوپر ایک ہی ایڈسنس اکاؤنٹ بنا سکتا ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں نے دوسرا ایڈسنس اکاؤنٹ بنانا ہے تو اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ اپنا ایڈسنس اکاؤنٹ کسی اور کے نام پر بنانا پڑے گا۔ تو آپ کسی اور فیملی ممبر کے نام پر بھی گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر آپ لیگل کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات میں بتا دوں کہ اکثر لوگوں کا سوال ہوتا ہے کہ جی ہم ایک بینک اکاؤنٹ کو اپنے کتنے گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کر سکتے ہیں؟ اگر آپ کے پاس ایک بینک اکاؤنٹ ہے تو آپ اس کو 3 سے 4 گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کر سکتے ہیں۔ جہاں تک میری انفارمیشن ہے اس کے حساب سے 3 سے 4 گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ کے ساتھ آپ اپنا ایک بینک اکاؤنٹ لنک کر سکتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنا ایک بینک اکاؤنٹ 2 سے 3 گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کریں، اس سے زیادہ کے ساتھ نہ کریں۔ اگر اس سے زیادہ آپ کے گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ ہیں تو کسی اور کا جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ اس کے اندر دے دیں، آپ اپنے کسی اور فیملی ممبر کا بینک اکاؤنٹ دے سکتے ہیں آپ۔ اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کا گوگل ایڈسنس اکاؤنٹ کسی اور نام پر ہے، بینک اکاؤنٹ کسی اور نام پر ہے، لیکن صرف آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ کا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ جس کنٹری کا ہے، بینک اکاؤنٹ بھی اسی کنٹری کا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ پاکستان کا ہے تو بینک اکاؤنٹ بھی پاکستان کا ہونا چاہیے۔ بینک اکاؤنٹ ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی اور کنٹری کا لگا دیں، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کو بینک اکاؤنٹ اسی کنٹری کا دینا پڑے گا جس کا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ہوگا۔ اب آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جب بھی آپ گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ بنائیں، آپ نے اپنے CTR کو کم سے کم رکھنا ہے۔ 5 سے 6% جو گوگل ایڈسنس کا CTR ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے، اس سے زیادہ جو ہے وہ آپ نہ ہی ہونے دیں تو بہتر ہے۔ اگر آپ کا زیادہ CTR ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے ایڈز وغیرہ جو ہیں وہ ریموو کر دینے ہیں، کیونکہ بلاگر کے اندر کوئی ایسا ہمارے پاس ٹول نہیں ہوتا کہ ہم کنٹرول کر سکیں کہ ہمارے ایڈ نظر آئیں یا نہ آئیں۔ تو یہاں پر آپ کو سارا کچھ مینولی کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے CTR کو کم سے کم رکھیں۔ آپ نے خود سے گوگل ایڈسنس کے ایڈز کے اوپر کلک نہیں کرنا، نہ ہی اپنے دوستوں یا رشتہ داروں کو کہنا ہے کہ آپ میرے ایڈز کے اوپر کلک کریں۔ اگر آپ اس طرح کریں گے خود سے یا کسی اور کو کہہ کر کروائیں گے تو آپ کا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ڈسیبل ہو جائے گا، تو پھر آپ کی ارننگ سمجھ لیں 0 ہو جائے گی۔ تو اس لیے آپ نے لیگل کام کرنا ہے، کوئی غلط کام آپ نے نہیں کرنا۔ آپ نے اپنے گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ کو بچانا ہے۔ اگر آپ کو گوگل ایڈسنس کی اپروول مل گئی ہے تو آپ نے اپنے ایڈسنس کو سنبھال کے رکھنا ہے۔ اگر آپ کا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ڈسیبل ہو گیا تو آپ کے لیے بہت مسئلہ ہو سکتا ہے۔ بعض دفعہ گوگل ایڈسنس کے اکاؤنٹ کو ڈسیبل کر دیا جاتا ہے یا بند کر دیا جاتا ہے، پھر اس کا حل کیا ہوتا ہے؟ ڈسیبل ہونے کی صورت میں اگر آپ کے اکاؤنٹ میں $10 سے زائد ہوتے ہیں اور آپ کا گوگل ایڈسنس ویریفائی ہوتا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہوتا ہے کہ اپنا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر دینا ہوتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ کا اکاؤنٹ ڈسیبل ہو جاتا ہے تو آپ نے اکاؤنٹ ڈیلیٹ کرنا ہے۔ جو بھی آپ کے اکاؤنٹ میں $10 سے اگر زیادہ ہوئے تو وہ آپ کو بھیج دیے جائیں گے، اس کی آپ نے ٹینشن نہیں لینی۔ تو پھر میں آپ کو ایک بار بات بتا دوں کہ آپ نے اگر گوگل ایڈسنس کی اپروول لے لی ہے تو آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے، آپ نے اس کو سیف رکھنا ہے۔ سوشل میڈیا سے زیادہ ٹریفک نہیں لینی۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ ان کی ٹریفک کا دار و مدار ہوتا ہی فیس بک کے اوپر ہے۔ اگر آپ کی زیادہ ٹریفک فیس بک سے آتی ہے تو چانسز ہیں کہ آپ کا گوگل ایڈسنس کا اکاؤنٹ ڈسیبل ہو جائے۔ تو زیادہ آپ نے فوکس SEO کے اوپر کرنا ہے، آپ نے گوگل سرچ انجن کے ذریعے ٹریفک لینے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا سے ٹریفک لینا بھی چاہتے ہیں تو فیس بک کے علاوہ باقی سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی بنا لیں، جیسا کہ پنٹرسٹ ہو گیا، ٹویٹر اکاؤنٹ ہو گیا، انسٹاگرام اکاؤنٹ ہو گیا۔ آپ نے اپنے یہ اکاؤنٹ بنا لینے ہیں۔ واٹس ایپ گروپ بھی آپ بنا سکتے ہیں، ٹیلی گرام گروپ بھی بنا سکتے ہیں آپ۔
تو یہ دیکھیں جیسے یہ میرا پنٹرسٹ اکاؤنٹ ہے، یہاں پر دیکھیں منتھلی ویوز کتنے آ رہے ہیں۔ یہاں پر آپ بھی پنٹرسٹ کا اکاؤنٹ بھی بنا سکتے ہیں، فیس بک کا اکاؤنٹ بنائیں، ٹویٹر کا اکاؤنٹ بنائیں، انسٹاگرام کا اکاؤنٹ بنائیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو میں میں نے گوگل ایڈسنس کے اوپر بات کی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔